सर्विसेज अस्पताल लाहौर ले जाया गया। मेडिकल रिपोर्ट्स के मुताबिक नवाज शरीफ के ब्लड प्लेटलेट्स काउंट 16,000 रह गए थे, जबकि नॉर्मल इंसान के लिए खून में मौजूद प्लेटलेट्स की तादाद 1.5 लाख से 4.5 लाख तक होती है। प्लेटलेट्स खून में मौजूद छोटे खुलियात हैं जो जिस्म को खून बहने से रोकने के लिए जमने में मदद देते हैं। खून में प्लेटलेट्स की इंतहाई कम मिकदार हो जाए तो जिस्म के अंदर खून के बहने का अंदेशा होता है। मियां नवाज शरीफ के खून में आज मजीद कम होकर प्लेटलेट्स की तादाद 2000 तक पहुंच गई थी, लेकिन अब उनकी तबीयत बेहतर है और ब्लड प्लेटलेट्स की तादाद 24,000 तक पहुंच गई है। नैब के तर्जुमान के मुताबिक मियां नवाज शरीफ की हालत कंट्रोल में है और उनका डेंगू का टेस्ट नेगेटिव आया है, लेकिन मुशीर इत्तलात फिरदौस आशिकवान ने नवाज शरीफ के अस्पताल जाने को एक ड्रामा। कल रात ही मुस्लिम लीग नून के रहनुमा और नवाज शरीफ के दामाद कैप्टन मोहम्मद सफदर को पुलिस ने गिरफ्तार किया जब वो भेड़ा से लाहौर आ रहे थे। उन्हें रावी टोल प्लाजा के करीब से गिरफ्तार किया गया। पुलिस जराये के मुताबिक रियासती इदारों के खिलाफ इश्तियाल अंगेज बातें करने पर कैप्टन सफदर के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया था और ये मुकदमा 11 अक्टूबर के बाद दर्ज किया गया। आज साबिक सदर आसिफ अली जरदारी को नैब ने अडियाला जेल से पिम्स अस्पताल मुंतकिल किया और पिम्स अस्पताल को सब जेल करार दिया गया। आसिफ अली जरदारी को शोबे अमराज कल्ब मुंतकिल किया गया। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी कमर की तकलीफ में भी मुब्तला हैं। दूसरी तरफ मौलाना फजलुर रहमान तमाम ऑपोजिशन के साथ मिलकर आज़ादी मार्च का मंसूबा बना चुके हैं। JUI-FA के मुताबिक मुल्क के दीगर हिस्सों के अलावा लाहौर और पेशावर से रैलियां रावलपिंडी में रवात और अटक पुल में दाखिल होंगी। ताहम ये एक इब्तदाई मंसूबा है और 19 अक्टूबर या 30 अक्टूबर को तब्दील भी किया जा सकता है। मार्च 31 अक्टूबर को दारुल हुकूमत में दाखिल होना है। मुकामी रहनुमाओं और MPs को पॉइंट्स मुख्तस कर दिए गए हैं, जहाँ वो मरकजी रैली के खिलाफ पुलिस कार्रवाई के मामले में कारकुनों को एहतजाज के लिए लाएंगे। ये बड़ा अफसोस की बात है कि हुकूमत ने खुद इस्लामाबाद का लॉकडाउन कर दिया है और खुद इस्लामाबाद को बंद कर रहा है। ये पहली बार होगा जहां एक हुकूमत अपना कैपिटल को, अपना फेडरल कैपिटल को खुद लॉकडाउन करवा रहे हैं। हम सबका मुतालबा है कि नया इलेक्शन होना पड़ेगा। मैं समझता हूं कि हमें उस नए इलेक्शंस के लिए एब्सोल्युटली इलेक्टोरल रिफॉर्म्स करना पड़ेगा। इसलिए अगर हम वैसे इलेक्शंस कंडक्ट करेंगे जैसे पिछले जनरल इलेक्शंस कंडक्ट होते हैं, जैसे अब भी इलेक्शंस कंडक्ट होते हैं, तो उनका फायदा नहीं, वो इलेक्शंस नहीं सिलेक्शंस है। दूसरी तरफ हुकूमत आज़ादी मार्च को रोकने के लिए तमाम एहतमाम कर रही है। इस्लामाबाद में अहम मकामात पर कंटेनर्स लगाए गए हैं। आज़ादी मार्च के बैनर्स लगाने पर 2 अफराद को गिरफ्तार भी किया गया है। रावलपिंडी पुलिस ने 200 अफराद की लिस्टें मुख्तलिफ पुलिस स्टेशंस में नजर रखने के लिए दी हैं। वजारत दाखिला ने एक कंट्रोल रूम बनाया है ताकि सूबों और वफाक में आज़ादी मार्च के लिए राब्ते बेहतर किए जा सकें। इंस्पेक्टर जनरल्स, चीफ कमिश्नर और सूबों के IGs इसके जरिए राब्ते में होंगे। पुलिस की भारी नफरी के लिए दरख्वास्त भी दे दी गई है। कंटेनर्स की तादाद तकरीबन 500 के करीब होगी। JUI-FA की क़यादत को गिरफ्तारी की सूरत में अडियाला और अटक जेल रखा जाएगा। हुकूमत और अपोजिशन बिलखसूस JUI-FA तसादम की तरफ बढ़ रहे हैं। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं मुनीज़े जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। जैसे कि आपने हमारा पैकेज में देखा कि हुकूमत और बिलखुसूस JUI-FA तसादुम की तरफ बढ़ रही है। हमने देखा है कि कैसे अडियाला जेल भी तैयार की जा रही है कि अगर बड़ी तादाद में JUI-FA के वर्कर्स को हिरासत में लिया गया तो उनको वहां मुंतकिल कर दिया जाएगा और कुछ पुलिस स्टेशंस को भी उन्होंने थानों को भी सब जेल करार देने का फैसला कर लिया है और 200 के लगभग जो JUI-FA के वर्कर्स हैं उनके नाम जो हैं वो इस वक्त इस्लामाबाद पुलिस के पास हैं। नाजरीन, मामला गंभीर है। आने वाले दिनों के अंदर हम सियासत के अंदर मजीद और हलचल देखेंगे और उम्मीद करते हैं कि ये मामला तसादुम की तरफ नहीं बढ़ेगा। आज हमारे साथ हैं पेशावर से इकबाल खान साहब, तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है, आप मेंबर हैं नारकोटिक्स कंट्रोल कमेटी के, आपका बहुत बहुत शुक्रिया तशरीफ आवरी का। हाजी गुलाम अली साहब JUI-FA से जमाते उलमा इस्लाम फजल ग्रुप से आपका ताल्लुक है, इस्लामाबाद से आप हमें ज्वाइन कर रहे हैं। साबिक सेनेटर भी आप रह चुके हैं JUI-FA के। कुछ ही देर के अंदर हमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेनेटर बहरमान तंगी भी ज्वाइन कर लेंगे और ये कम्युनिकेशंस कमेटी के मेंबर हैं। फिर हमें लाहौर के अंदर ज्वाइन करेंगे मलिक अहमद खान साहब, साबिक तर्जुमान रह चुके हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पंजाब के और एक सीनियर लीडर भी हैं। नाजरीन, इससे पहले कि हम अपनी बात शुरू करें एक छोटा सा वक्फा लेते हैं और वक्फे के बाद मियां नवाज शरीफ साहब की सेहत के बारे में भी बात करनी है। हमारे साथ ही रहिएगा।
वेलकम बैक नाजरीन। आज मियां नवाज शरीफ साहब को मियां शहबाज शरीफ साहब अस्पताल में मिल के आए। उनकी तबीयत कुछ अब बेहतर होने की खबर हमें मिल रही है और उन्होंने अस्पताल से बाहर निकल के मीडिया से बात की और उन्होंने मियां नवाज शरीफ साहब की सेहत को लेकर कुछ शक व शुबाब का इजहार भी किया। आइए आपको दिखाते हैं उन्होंने क्या कहा। खतरनाक हद तक ड्रॉप कर गए थे। अल्लाह ताला का करम है कि कोई ब्लीडिंग अभी तक नहीं हुई और नोज या माउथ से, लेकिन इस बात की बहुत तशवीश है डॉक्टर्स को हमें कि ये प्लेटलेट्स जो हैं अपना जो सिर्फ 15,000 की लेवल पर आगे नॉर्मल 1.5 से 4 लाख होते हैं, ये प्लेटलेट इतनी तेज़ी के साथ जो ड्रॉप किए हैं, ये बड़ी तशवीश की बात है। इसको बकायदा इसकी मैंने कहा है और ये बदतरीन गफलत है कि अगर प्लेटलेट ड्रॉप करके तो क्यों नहीं इसकी तहकीक की गई और इसको टाइमली। थैंक यू। मलिक अहमद साहब, आज जो शहबाज शरीफ साहब ने कहा है कि बड़ी तशवीश की बात है कि कैसे जो प्लेटलेट्स हैं उनकी जो तादाद है कम हुई है और हम इसकी इंक्वायरी भी कराएंगे, तो क्या खदशात हैं आपको, किसके ऊपर शक है आपको? जी बहुत शुक्रिया मुनीज़ा। देखिए, बल्कि मैं कहूंगी क्या शक है आपको, किसके ऊपर नहीं? देखिए इसमें हमारा एक जो डॉक्टर अदनान हैं उन्होंने एक लेटर लिखा जिसमें उन्होंने सारी बात लिख दी और उस लेटर में उन्होंने लिखा कि जो फैसिलिटीज़ मियां नवाज शरीफ साहब को दी गई थी, जो जेल में उनके पास सहूलत थी, जो मॉनिटरिंग का एक निज़ाम था, क्योंकि वो मल्टीपल डिजीज़ से इस वक्त गुजर रहे हैं जिनकी ट्रीटमेंट चल रही है, तो उस पर उनके पास वो फैसिलिटीज़ रहनी चाहिए जो गवर्नमेंट ने विड्रॉ कर ली। जब एक पेशेंट जिनकी एक क्रिटिकल कंडीशन है, वी ऑल नो दैट, कि उनको उनकी मर्जी के मुआलिज से इलाज नहीं करवाने दिया गया और फोर्सफुली कहा गया कि ये बोर्ड ने फैसला कर दिया है, आप इनमें से किसी एक से करवा लें। और फिर जब कोई सैनिटी प्रिवेल की तो उस बोर्ड को ये समझ आया कि वो ये कह रहे हैं कि अगर एट्रियल फिब्रिलेशन का केस है और अगर उसमें एक प्रोसीजर हो चुका है तो द बेस्ट मैन टू डू दैट वही होगा जिसने पहले किया। तो ये कोई कंपल्शन है कि किसी और वो लंदन में है, वो बाहर है। अब और फिर उसको इस चीज़ के साथ रिलेट कर दिया गया, हुकूमत के जितने स्पोक्स पर्सन आते थे वो एक ही बात करते थे क्योंकि मियां नवाज शरीफ साहब बाहर जाना चाहते हैं। हालांकि उनका जो बाहर जाने का इनका मसला था वो तो बाहर से खुद वापस आए और इस जेल को कबूल किया। और इलाज की गर्ज से जाना तो फिर तो वो किसी, क्योंकि कोर्ट की श्योरिटी और बॉन्ड के साथ तो उनके कंडक्ट से देखना चाहिए था। तो मैं ये समझता हूँ कि ये एक गवर्नमेंट का बड़ा इनह्यूमन। और फिर देखें कल की जब उनकी तबीयत की नासाज होने की इतला मिली और जब कितना हैसल करना पड़ा, उसकी वजह क्या थी? आई एम रियली थैंकफुल टू दो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट्स। मैंने कल पहली बार ये हीट फील की कि जितने मुअस्सर अंदाज में उन्होंने इस पूरे मामले को उठाया और वो हुसैन की ट्वीट को उन्होंने बार बार रीट्वीट किया, डॉक्टर अदनान की ट्वीट को बार बार रीट्वीट किया। तो नेचुरली गवर्नमेंट ने फिर रिस्पॉन्ड किया, बहुत बड़े डिले के बाद रिस्पॉन्ड किया। 15,000 तक प्लेटलेट्स का गिर जाना नॉर्मली ये तो कोई मुआवजा है कि अल्लाह ताला ने उनको रूबे से मगर क्या उनको मॉनिटरिंग नहीं किया जा रहा था? क्या डॉक्टर्स तक उनकी रसाई नहीं थी? इस तरह ही हुआ ही क्यों? उसमें हुकूमत की तरफ से क्योंकि एक ख़ास पोजीशन इन्होंने ली हुई है कि जो भी मियाँ साहब की सेहत के हवाले से हम बात करते हैं तो उस पर फौरी तौर पे हुकूमती तर्जमानों का एक रिएक्शन आना, टीवी पे आना शुरू है। दे डोंट नॉर्मली कोई कॉन्क्रीट स्टेप नहीं उठाते और सिर्फ आकर एक पोजीशन लेते हैं जिसमें वो ह्यूमिलेट करते हैं। नहीं मगर देखिए प्लेटलेट्स का कम होना, इसकी कोई वजह भी तो इसको भी इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं, डॉक्टर्स देख रहे हैं। 2 बोर्ड कॉन्स्टिट्यूट हो चुके हैं। हाँ। एक उनके ब्लड टेस्ट वो ले रहे हैं। अभी मैं डॉक्टर अयाज महमूद का सुन रहा था जो बोर्ड को हेड कर रहे हैं, तो वो ये कह रहे थे कि अभी हम इस चीज़ को इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं कि प्लेटलेट्स क्यों ड्रॉप हुए, किस वजह से ड्रॉप हुए। अच्छा। उनकी रिपोर्ट के आने के बाद ही कोई हतमी बात की जा सकेगी। मैं फिलहाल आपको हतमी बात नहीं कर रहे। इकबाल खान साहब, आपसे ये पूछूंगी कि अगर वो बीमार हैं, जाहिर है वो जेल के अंदर हैं, तो इंसान बचेगा तो तभी जेल काटेगा ना, तो क्यों नहीं उनको अपनी पसंदीदा डॉक्टर की तरफ रसाई दी जा रही, क्यों नहीं उनको मॉनिटरिंग की इजाजत दी जा रही? फिर आपको याद होगा कि कुछ महीने पहले ये कहा गया था कि जी, बल्कि जेल अथॉरिटीज ने कहा कि इनको एक एम्बुलेंस की जरूरत है जिसके अंदर तमाम चीजें होनी चाहिए, मगर यहाँ के जो लाहौर के 2 अस्पताल हैं उन्होंने मना कर दिया। तो लोग इसको ऐसे देख रहे हैं कि ये इंतकाम किया जा रहा है। तो आप अच्छा ना होता कि आप मियां नवाज शरीफ साहब को रसाई दे देते, डॉक्टरों की रसाई दे देते यहाँ के अस्पतालों की? देखिए
پچھلی دفعہ جب یہ اسپتال گئے تھے تو وہاں پہ ان کا سارا معائنہ ہوا ہے، سارے ٹیسٹ ہوئے ہیں اور وہاں پہ ان کی جو حالت ہے وہ درست قرار دی گئی ہے۔ اگر یہ پاکستان میں کرنا چاہتے ہیں تو انشاءاللہ ہم نیکسٹ ٹائم پھر ان کو نکالیں گے اور جہاں پہ بھی علاج، لیکن اس کا علاج تو ان اسپتالوں میں ہوتا ہی نہیں ہے۔ انہوں نے ایسا اسپتال نہیں بنایا جہاں پہ یہ علاج یہ تو علاج کے لیے باہر جاتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ نہ تو ان کے ساتھ کوئی ایسا ظلم کرے گا یا اس کے ساتھ زیادتی کرے گا، جو ان کا حق بنتا ہے انشاءاللہ ہم ان کو دیں گے، اور جہاں جہاں پہ یہ کہیں گے جس اسپتال سے بھی علاج کرنا چاہیں تو انشاءاللہ ہم اس کو پرووائڈ کریں گے۔ بہرمن تنگی صاحب، زرداری صاحب کی بھی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، ان کو بھی پیمز منتقل کیا گیا ہے، کیا پاکستان پیپلز پارٹی سوچ رہی ہے اس کے بارے میں؟ آپ لوگوں کا کیا موقف رہا ہے یہ بتائیے۔ تھینک یو منیزہ۔ میرے پی ٹی آئی کے بھائی نے ایک دو سینٹنس میں اپنی مجبوری بیان کرتے ہوئے اپنے نالائق حکومت کو اور نالائق پرائم منسٹر کو ڈیپینڈ کرنے کی ناکام کوشش ضرور کی، لیکن منیزہ میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ جناب میاں نواز شریف صاحب بھی جب جیل جا رہے تھے تو جیل جانے سے پہلے بھی پوری دنیا اور پاکستان کو پتا تھا کہ اس نے ہارٹ سرجری کی تھی، اور جناب آصف علی زرداری صاحب کو جب اریسٹ کیا جا رہا تھا تو تقریباً فار دی لاسٹ 2 ایئرز وہ بیمار تھے، اور یہ پوری دنیا اور آپ لوگ جانتے ہیں کہ وہ آصف علی زرداری صاحب بیمار تھے۔ لیکن دیکھیں جب سینسیبل لوگ نہیں ہوتے ہیں، ان کو اپنی ذمہ داریوں کا احساس نہیں ہے کہ میں اپوزیشن میں ڈیموکریٹک پروسیس میں اپوزیشن رول پلے کرتا ہوں تو میری کیا ذمہ داری بنتی ہے، اور اگر میں حکومت میں آج آیا ہوں جعلی مینڈیٹ کے ذریعے تو میری کیا ذمہ داری ہے۔ منیزہ میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ جب عید کی رات کو نیب کے ڈاکٹروں نے ایڈوائز کیا تھا کہ فریاد بی بی کو اسپتال ایڈمٹ کیا کرے، لیکن اس نالائق حکومت نے عید کی رات کو 12 بجے اس کو ہسپیٹل سے اٹھا کے اڈیالہ جیل پہنچا دی، اور پھر جناب آصف علی زرداری صاحب کو ڈاکٹر کے ایڈوائز پہ فیمس ہسپیٹل میں ایڈمٹ کیا، پھر ان کے بچوں کو ملنے نہیں دیا، پھر پارٹی ورکروں کو لیڈرز کو ان سے ملنے نہیں دیا، اور پھر ڈاکٹر کی ایڈوائز تھی کہ اس کو رکھیں ہسپیٹل میں، لیکن پھر اٹھا کے اس کو جیل میں بند کیا۔ یہ ہیومن رائٹ وائلیشن ہے۔ لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ منیزہ آج اگر یہ مگر بہرمن تنگی صاحب، آپ صرف پاکستان تحریک انصاف کو کیوں الزام ٹھہراتے ہیں؟ اس لیے چونکہ آپ تو یہ کہتے ہیں کہ وہ کٹ پتلی ہیں وزیر اعظم صاحب، اگر وہ کٹ پتلی ہیں تو پھر وہ خالی ذمہ دار تو نہ ہوئے۔ دیکھیں میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جمہوری تسلسل کے لیے اور جمہوریت کی مضبوطی کے لیے حکومت کی ایک ریسپانسبلٹی بنتی ہے۔ آج آپ کے کشمیر ایشوز پہ آج تک نالائق حکومت نے اپوزیشن کو آن بورڈ نہیں لیا، اپوزیشن کے سٹیٹس کو ایکسپٹ نہیں کیا۔ کشمیر کے اوپر بعد میں بات کریں گے بہرمن صاحب، ابھی میں آتا ہوں نا، میں آتا ہوں، بات کریں گے حاجی غلام علی صاحب سے بھی پوچھنا ہے، چونکہ ان کی بہرمن صاحب حاجی غلام علی صاحب کے جو اس وقت ان کے رضاکار ہیں ان کے اوپر ایک طریقے سے بین لگ چکا ہے۔ یہ ہمیں حتمی تو ہمیں یہ خبر نہیں آئی، مگر ہمارے ذرائع ہمیں یہ بتا رہے ہیں اور یہ ہمیں معلوم پڑ رہا ہے، یہ بتا رہے ہیں کہ جو انصار الاسلام ہے اور ہم نے ان کو خاکی لباس کے اندر دیکھا اور وہی استعمال کیے جائیں گے، انہی کو لایا جائے گا آزادی مارچ کے دوران، ان کے اوپر یہ خبر آ رہی ہے کہ نیب کے قانون کے تحت ان کے اوپر بین لگنے جا رہا ہے، کابینہ بین لگا رہی ہے۔ تو حاجی صاحب آپ کے پاس کوئی انفارمیشن ہے اس حوالے سے، اور اگر بین لگ جاتا ہے تو آپ کی پارٹی کا کیا رد عمل ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں میاں محمد نواز شریف صاحب اور آصف علی زرداری صاحب کے صحت کے بارے میں ایک دو جملے کہوں گا۔ دیکھیں جس طرح انہوں نے میاں محمد نواز شریف صاحب کو اور آصف علی زرداری کو ٹریٹ کیا، اور جس طرح انہوں نے ہندوستان کے پائلٹ کو گرفتار کر کے کافی پلا کے خود گود میں اٹھا کے جس طرح انڈیا کو دیا، تو کیا یہ اس سے بدتر دشمن ہیں؟ اور یہ اتنے دنوں میں اگر اتنی شدید بیماری ان کو لاگتی تو اس کا ذمہ داری ان کو پتہ ہے، یہ نااہل حکومت سمجھتے ہیں کہ اس کا ریزلٹ کیا نکلے گا، پھر کیا پوری قوم سڑکوں پہ نکل آئی؟ اور دوسری یہ ہے کہ یہ ہماری جو خاکی وردی، یہ ہمارے جو رضاکار ہے، یہ آج سے نہیں ہے، یہ جس دن سے پاکستان بنا اور جمعیت علماء اسلام کا آئین اور دستور اور پھر قانون کے مطابق یہ الیکشن کمیشن میں رجسٹر ہے، اور یہ ہماری
نہیں، ہر ایک پارٹی کی اپنی اپنے رضاکار ہے، اور ہمارا نام تو رضاکار ہے، اور نااہل حکومت نے اپنے رضاکاروں کا نام ٹیگر فورس رکھا ہے، تو مقابلہ اور جنگ ٹیگر کرتے ہیں۔ صاحب یہ بتائیے کہ اگر ان کے اوپر بین لگ جاتا ہے تو کیا آپ کورٹس کا رخ کریں گے؟ آپ کی پارٹی کا ہم تو قانون اور آئین کی رد عمل کیا ہوگا؟ ہم تو ہمیشہ قانون اور آئین کی بات کرتے ہیں، اگر ان کی مرضی ہے تو سارے پاکستان پہ بین لگا دے گا۔ آج میں پشاور سے آ رہا تھا، 10 جگہوں پر موٹر وے جو ہے پشاور سے اسلام آباد تک کانٹینر رکھ رہے ہیں، بلاک رکھ رہے ہیں، خندقیں کھود رہے ہیں، یہ تو سب پر پابندی لگا لے گی، لیکن انشاءاللہ تعالی ہم آئین کو ماننے والے ہیں، آئین بنانے والوں میں ہیں، آئین پہ دستخط کرنے والے ہیں، انشاءاللہ تعالی میں اس آئین کی دفاع کریں گے اور اس کو لے کر آگے چلیں گے۔ حاجی غلام علی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہر جگہ ان کے لیے کنٹینر رکھے جا رہے ہیں، خبریں بھی ہمیں یہ آ رہی ہیں کہ جی سینکڑوں کی تعداد میں گرفتاریاں ہوں گی، کنٹینر سے موٹر وے بلاک ہو جائے گی۔ تو دیکھیں آرٹیکل 17 جو ہے وہ پوری حق دیتا ہے ہر شہری کو کہ وہ احتجاج کر سکے، ان کا بھی حق ہے کہ وہ احتجاج کر سکے، تو اس کے اندر حکومت کیوں بکھلاہٹ کا شکار ہو رہی ہے؟ دیکھو پہلی بات تو یہ ہے کہ جس طرح کشمیر ہارٹ ایشو کو انہوں نے دبانے کی کوشش کی اور انہوں نے ایسے ٹائم پر ایک نان ایشو اٹھایا، اگر ہم نے احتجاجی کی ہے تو ہم نے 1 سال ہم سپریم کورٹ گئے، ہم ہائی کورٹ گئے، ہم ٹریبونل گئے، ہم نے اسمبلی کے فلور پہ آواز اٹھائی اور 4 حلقوں کی کھلنے کا مطالبہ کیا۔ ان سے ہمارا ایک ہی مطالبہ ہے کہ انہوں نے کس جگہ پہ آواز اٹھائی ہے۔ اگر یہ سلیکٹڈ کہتے ہیں ان کو زیب نہیں دیتے، کیونکہ یہ تقریباً کروڑوں عواموں کی ووٹوں سے منتخب گورنمنٹ ہے اور وزیر اعظم ہے، اگر یہ پہلے کسی بھی جگہ پہ آواز اٹھاتے ہیں آپ نے جو ایک نقطہ اٹھایا ہے وہ بڑا اہم نقطہ ہے۔ جی ایک بات یہ ہے کہ جس طرح انہوں نے ایکسرسائز کی، عسکری پریڈ کی، اور اس کو انڈیا نے ایسے چینل پہ ہائی لائٹ کیا اور پاکستان کی بدنامی اور ان کی انسلٹ کے لیے انہوں نے ہر جگہ پہنچائی، تو یہ اگر پاکستان کے لیے کرتے تو 70 سال میں ان کو 1000 موقع تھے، یہ حقوق نسواں پہ احتجاج کرتے، جو جناب الرضا و جناب الجبر یہ ناموس رسالت میں ترامیم پہ کرتے، ٹھیک ہے اقبال صاحب، ویسے یہ احتجاج ان چیزوں کے اوپر کرتے رہے ہیں اور کرتے رہیں گے۔ میں نہیں اقبال صاحب مجھے آگے بڑھنا ہے، مجھے آگے بڑھنا ہے۔ ملک صاحب ہمارے ساتھ ہیں، ملک صاحب جو اقبال صاحب کہہ رہے ہیں آپ کی بات کو آگے بڑھا رہی ہوں اقبال صاحب، آپ کی بات کو آگے بڑھا رہی ہوں اقبال صاحب، نہیں اقبال صاحب آپ کی بات کو آگے بڑھا رہی ہوں۔ میری انصار الاسلام پہ میں نے ایک بات کرنی ہے، میری انصار الاسلام پہ میں ایک بات کروں گا، اور وہ یہ ہے کہ اگر آپ تیرا سے پوچھے، تیرا کے عوام سے پوچھے، باڑہ کے عوام سے پوچھے، اور وہاں پہ جو ایکسرسائز انہوں نے پہلے کی ہے اور وہی لوگوں کو آپ ادھر لا رہے ہیں، تو آپ پوچھیں کہ وہاں پہ کتنے اموات ہوئے ہیں۔ کیا کہہ رہے ہیں آپ یہ؟ اس سے تیرا کا کیا واسطہ؟ اچھا اقبال صاحب آپ میرے ساتھ ہی رہیے، وہی انصار الاسلام ہے، وہی انصار الاسلام ہے۔ ملک احمد صاحب سے میں سوال کروں گی۔ ملک صاحب سوال یہ ہے کہ جس طرح اقبال صاحب بھی کہتے جا رہے ہیں کہ جی ہندوستان کے چینلوں نے یہ سب کچھ دکھایا، تو آپ کو چاہیے تھا کہ آپ ہمارے حق میں، پاکستان کے حق میں یہ احتجاج کرتے، اور دوسری طرف یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ کو ایک تھوڑا سا پیشنس بھی چاہیے تھی، یہ تو نہیں کہ آپ اسی طرح آپ پروٹیسٹ کرنے آ جائیں، آپ جائیں، آپ کورٹس کا رخ اختیار کریں، آپ الیکشن کمیشن میں جائیں، جس طرح کی پاکستان تحریک انصاف گئی۔ ایسے 2 باتیں ہیں منیزے، کہ الیکشن ڈسپیوٹ کوئی ہو نا تو پھر تو میں الیکشن ٹریبیونل میں جاؤں اور جا کے میں الیکشن ڈسپیوٹ پہ کوئی بات کروں اور الیکشن ٹریبیونل میں اپنا کیس رکھوں، لیکن اگر الیکٹورل فراڈ ہو تو پھر میں کیا کروں؟ پھر میرے پاس کیا آپشن ہے؟ الیکٹورل فراڈ کے نتیجے میں تو ایم لیفٹ ود نو آپشن۔ نہیں مگر دیکھیں پاکستان تحریک انصاف نے بھی جب کہا کہ الیکٹرل فراڈ ہوا ہے تو ایک کمیٹی بنائی، ان کا الیکٹورل فراڈ، ان کا مدعا یہ تھا کہ ہمارے کیونکہ الیکشن ٹرائیبیونلز ٹائم پہ فیصلے نہیں کر رہے تو آپ 4 حلقے کھول دیں۔
ان کی جو خواہش تھی وہ غیر قانونی بھی تھی. 4 حلقے کھول دیں وہ ٹیسٹ کیس ہے. ایگزیکٹ دس از واٹ آئی ایم سیئنگ نا. ان چاروں کی پٹیشنز تھیں, الیکشن ڈسپیوٹس کی پٹیشنز تھیں, اور جب وہ لے کر گئے, آپ جب کسی الیکشن ٹرائیبیونل میں جاتے ہیں تو کسی الیکشن ڈسپیوٹ پہ جاتے ہیں. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک الیکٹورل فراڈ ہے, یہ پوری گورنمنٹ ایک فراڈ کی ٹرانزیکشن کے نتیجے میں ان پلیس ہے. نہیں مگر اگر یہ فراڈ ہے, ملک صاحب لیٹ می پلے ڈیولز ایڈوکیٹ, اگر یہ فراڈ ہے, آپ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اندر جاتے ہیں, آپ اس کے اوپر کمیٹی بناتے ہیں جس طرح کہ پاکستان تحریک انصاف نے بنائی تھی, تو وہ جو فراڈ ہے وہ سامنے آ جائے گا. دیکھیں درست ایکسرسائز کرتے, مطالبہ کرتے, انہوں نے تو کچھ بھی نہیں کیا. بات کرنے دیں گے بھائی جان ایک سیکنڈ پلیز. دیکھیں میں آپ سے جس نقطے پہ بات کر رہا ہوں اس کو آپ سمجھ لیں. الیکشن ڈسپیوٹس پر آپ پٹیشنز لے کر جاتے ہیں, الیکٹورل فراڈز پہ کیا پٹیشن؟ کین آئی ریز اے کوسچن آر ٹی ایس کے متعلق؟ کس جگہ جاؤں مجھے بتائیں, کوئی ٹریبیونل مجھے پرووائڈ کرے گا؟ ہم نے جب یہ دیکھا, ہم نے جب یہ دیکھا نہیں دیکھیں تحریک انصاف کے اور ہمارے مدعے میں فرق ہے. اب ہم نے جب یہ دیکھا کہ یہ اس کے لیے لا پرووائڈڈ نہیں ہے, تو پھر تبھی تو پارلیمنٹری کمیٹی پہ ایگریمنٹ ہوا نا. اور پارلیمنٹری کمیٹی کے نہ انہوں نے آئی ٹی او آرز بنائے, نہ پارلیمنٹری کمیٹی کا انہوں نے آج تک کنوین کی کبھی, گورنمنٹ کے اختیار میں انہوں نے کرنی ہے. وہ پارلیمنٹری کمیٹی جو الیکٹورل فراڈ کو پروب کرے گی وہ آج تک کبھی بیٹھی ہی نہیں, یہ گورنمنٹ نے کرنا تھا. اچھا دوسری بات, جو یہ کشمیر پر پوری تحریک انصاف شور مچاتی ہے کہ جی انڈین میڈیا نے اٹھا لیا اور وہ ان وردی والے رضاکاروں کی تصویریں دکھائی. جی بالکل, یہ دیکھیں الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے کی مصداق ہے. کیسی آپ کی فورن پالیسی تھی, کیسے آپ کی انگیجمنٹ تھی کہ وہ کام جو ہندوستان 70 سال سے کرنا چاہتا تھا جو آج تک نہیں ہوا. آپ کی حکومت, آپ ایک فریق ہیں پاکستان, اور کشمیر کی ایک ڈسپیوٹڈ پوزیشن جو تھی وہ یونائٹڈ نیشنز تک ایکسپٹڈ تھی. تو آپ کیسی حکومت ہیں کہ آپ کی حکومت میں کشمیر کی وہ متنازع حیثیت ختم اور اس کو ہندوستان نے اپنا حصہ بنا لیا, اور آپ کسی جگہ پر آج تک اپنا مقدمہ تک لے کر نہیں جا سکے. مگر اس کے اندر ملک صاحب بہت سارے لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ پاکستان کی جو پوزیشن ہے وہ صرف پاکستان تحریک انصاف کی وجہ سے کمزور نہیں ہے, اور بڑے وجوہات ہیں. اقبال صاحب میں آپ کی جانب آؤں گی جب آپ کی باری ہوگی, ادروائز اس طرح مشکل ہو جائے گا شو بھی کنڈکٹ کرنا. صرف میں بیرمن تنگی صاحب سے یہ پوچھوں گی, بیرمن صاحب بات اصل میں یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے بلاول بھٹو زرداری کو چیئر پرسن نے یہ کہا, اور انہوں نے کہا کہ I send a message to the opposition parties that we all should play such cards which refrain the third party to come because even a broken democracy is better than dictatorship. ایک خدشہ وہ بار بار ظاہر کر رہے ہیں, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس حد تک مت جائیں, اس حد تک آپ احتجاج نہ کریں کہ غیر سیاسی قوتوں کو مداخلت کا موقع مل جائے. کیوں وہ بار بار اس خدشے کا اظہار؟ منیزہ میں آپ کو ایک بات بتا رہا ہوں کہ جب مولانا صاحب نے لاک ڈاؤن کا اور اگست میں ریزائن دینے کا مطالبہ کیا تو ہم مختلف پارٹیز کے لیڈر جب ٹاک شوز پہ آتے تھے تو ہم یہی ریپیٹ کرتے تھے سینٹینس کو, چونکہ مولانا صاحب نے ایک فیصلہ کیا ہے انڈیویجول کیپیسٹی میں, لیکن مولانا اپوزیشن کا ایک حصہ ہے اور اپوزیشن کا ایک رہبر کمیٹی اور اے پی سی میں فیصلے ہوتے ہیں. آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ رہبر کمیٹی میں فیصلہ گیا, اور رہبر کمیٹی کے ساتھ اپوزیشن کی جو بے شک لیٹ اس نے ایک کمیٹی کنسٹیٹیوٹ کی, لیکن ان کے ساتھ مذاکرات کریں گے. لیکن بلاول بھٹو زرداری صاحب نے تو جعلی مینڈیٹ کے ذریعے جب یہ حکومت آئی اسی دن مولانا صاحب نے کہا تھا کہ اوت نہ لے اس لیے کہ یہ جعلی مینڈیٹ ہے, لیکن جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب نے, مولانا صاحب نے, پھر تمام اپوزیشن جماعتوں نے یہ فیصلہ کر کے. مگر بیرمن صاحب دیکھیں یہ ماضی کا حصہ ہو گیا تھا. میرا سوال بالکل ہی مختلف تھا, آپ اس کا جواب اگر دینا پسند کریں تو. میں آتا ہوں آپ کی منیزہ, نہیں دیکھیں آج مولانا صاحب نے جو کہا کہ عمران استعفیٰ دے دیں, تو یہی وہ راستہ ہے درمیان کا کہ اگر جعلی مینڈیٹ کے ذریعے ہم نے اس حکومت کو ایکسیپٹ بھی کی اور 18 مہینوں میں اس نے فورن پالیسی کا بیڑا غرق کیا, اس نے اکانومی کا بیڑا غرق کیا, اس نے گورننس کا بیڑا غرق کیا. آج اسی وجہ سے دیکھیں منیزہ, مجھے منیزہ آپ بتا دیں, مجھے 2 منٹ دے دیں, مجھے 2 منٹ دے دیں. تو منیزہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ بلاول بھٹو زرداری کے جو کنسرن ہے وہ یہ ہے کہ جو تمام اپوزیشن کا ہے کہ عمران یہ نہ کہے کہ میری حکومت ہے اور بے شک پاکستان کا بیڑا غرق ہو جائے لیکن میں پرائم منسٹر رہوں.
यही वो तमाम अपोजिशन लीडरशिप की है कि आप रिजाइन दे दें, आप इस मुल्क पे रहम करें ताकि तीसरी क़ुव्वत को मौका न मिले। और इस पर तमाम अपोजिशन जमातें मुत्तफिक हैं, इसलिए कि डेमोक्रेटिक प्रोसेस के लिए तमाम जमातों ने बहुत बड़ी कुर्बानियां दी है और हम चाहते हैं कि सिस्टम को आगे बढ़े, ये मजबूत हो और हम आगे बढ़े जमहूरियत की तसलसल में। ठीक, मगर जमहूरियत का तसलसल सभी चाहते हैं, मगर जो इस वक्त हमारी सियासी जमातें हैं, मुंतखब सियासी जमातें हैं, वो तसादुम की तरफ बढ़ रही हैं। JUIF हुकूमत के साथ तसादुम की तरफ बढ़ी है। नाजरीन, इस पे भी बात करेंगे। और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के अंदर से भी कुछ ऐसी आवाज़ें आ रही हैं जो शायद उनकी पॉलिसी से इख्तिलाफ राय रखती हों, वो भी हम आपको दिखाएंगे वक्फे के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। हाजी गुलाम अली साहब, जिस तरह के हुकूमत का अब प्लान नज़र आ रहा है जहाँ पे कंटेनर्स लगाए जा रहे हैं, आपके लोगों को शायद हिरासत में लिया जाए, इंसारुल इस्लाम की भी खबरें आ रही हैं कि उनको भी कलअदम करार दिया जाएगा, तो इस सिलसिले में अगर आपके बहुत सारे दीगर लोग अरेस्ट हो जाते हैं तो फिर क्या आपकी कोई लाए अमल है जो आपने तय किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ, कि आपने करना क्या है? चूंकि अगर तो सब अरेस्ट हो गए तो फिर आप पहुंचेंगे कैसे इस्लामाबाद? देखिए मुनीज़ा साहिबा, सबसे पहले इस जेली मैंडेट का इससे बढ़कर और कोई नहीं हो सकता कि ये कहते हैं कि यार हमारे पास लोग नहीं, ये 10,000 लोग इकट्ठे नहीं कर सकेंगे, ये इसको मैं कंटेनर दूंगा, इसको मैं खाना भी दूंगा, ये सब बातें इन्होंने की। तो आज ये क्यों घबरा रहे हैं? और हमें अभी हमारे मार्च में अभी 1 हफ्ता बकाया है और उससे पहले पूरे पाकिस्तान में 500 कंटेनर लगा रहे हैं। अब मोटरवे 8 जगहों से ब्लॉक कर रहे हैं। हमें 2 कंटेनर दे दे कि हम आजादी मार्च कर ले और पूरी दुनिया को, इकबाल भाई को पता लगे कि कौम किसके साथ है। महंगाई के मारे हुए आवाम, बिजली के बिल जो बम की तरह घरों में गिर रहे हैं, सुई गैस के बिल जो बम की तरह घरों में गिर रहे हैं, बेरोजगारी के मारे हुए नौजवान। आपने एक सवाल किया है, मैं चाहूंगी कि उसका जवाब इकबाल साहब मैं देता हूं जी। ये सारा पाकिस्तान इंशाअल्लाह इस्लामाबाद आएगा और इनको इस पाए तख्त से बाहर निकालेगा। जहां तक ये कि ये कह रहे हैं कि हम गिरफ्तारियां करेंगे, बात है ना, आप स्पेकुलेशन कर रहे हैं। ये पूछें कि अभी आपको एहतजाज का हक क्यों नहीं दिया जा रहा, ये आपने सवाल किया। इकबाल साहब इसका जवाब दे दीजिए। देखिए, अगर ये कह रही है कि हम गिरफ्तारियां कर लेंगे तो याद रखो, गिरफ्तारियां करके मजीद कब्र खोदेगी और इंशाअल्लाह ताला पूरे पाकिस्तान के अवाम, नौजवान सब लोग निकलेंगे। अच्छा इकबाल साहब, बात यह है कि अगर इनकी गिरफ्तारियां हो जाती हैं तो आप आग को हवा दे रहे हैं, इसकी जरूरत कोई नहीं, आप इनको आने दें, एहतजाज करने दें, जिस तरह कि आपने भी किया था 126 दिन। देखो, हमारे एहतजाज और इसके एहतजाज में फर्क है। हमने एक ऐसी लोगों हुकूमत से मुतालबे किए जो बिल्कुल उन्होंने जेली मैंडेट से आए थे और हमने इनको बारहा कहा और मैंने पिछली बातों में भी ये वजाहत की, बार बार करना नहीं चाहता, लेकिन मुझे ये बताए कि उन्होंने किस जगह पे अपना केस एडमिट किया। असेंबली के फ्लोर पे बात की, ये ट्रिब्यूनल गए, इन्होंने सुप्रीम कोर्ट का रुख किया। हम तो ये कहते हैं, खान साहब ने कंटेनर का जिक्र किया था, लेकिन उन्होंने कहा था कि कहीं से साबित करके दिखाओ कि हमने यहाँ पे दांडी की है। अगर आप इनको एक मिनट ये ना तो मेरी बात सुने, ये ना अफगानिस्तान है कि ये जो करना चाहे मुल्क रियासत की रेट चैलेंज करे। देखो, रियासत अपनी जिम्मेवारी पूरी करेगी। अगर इन्होंने कलदन तंजीमों को या उन लोगों को जो पिछले सालों में जो पहले कबायली इलाकों में उन्होंने मेरी तो बात सुने अगर ये कलदम तंजीमों को या उन लोगों को जिनके हाथ कबाइलों के खून से रंगे हैं, उन्होंने हजारों कत्ल किए और कश्मीर इशू को दबाने के लिए
کہ صرف اپوزیشن یہ بات نہیں کر رہی، آپ کے اپنے کچھ سینیٹر ہیں، حال ہی میں انہوں نے ایک بیان دیا ہے جہاں پہ انہوں نے پارٹی لائن سے ہٹ کے بات کی ہے. وہ ایک وکیل ہیں، سینیٹر ولید اقبال صاحب ہیں. انہوں نے کیا کہا ہے کچھ قوانین کے بارے میں جس کو آپ اچھا کہتے رہیں، آئیے میں آپ کو دکھاتی ہوں. اقبال صاحب، یہ آپ کے اپنے سینیٹر وکیل ولید اقبال صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب کی اور جہانگیر خان ترین کی جو ڈسکوالیفیکیشن ہوئی ہے زندگی بھر کی، وہ غلط ہوئی ہے قانونی تقاضوں کے مطابق. اس بیچارے کو کیا پتا. دیکھو میری ایک بات سنیں. دیکھو غلام علی صاحب کہہ رہے کہ قوم ابھی نکلے گی. قوم نے فیصلہ دیا ہے 2018 میں، اور آپ لوگوں نے ابھی انتظار کرنا ہے پورے 4 سال. دوسری بات یہ ہے کہ یہ نہ تو کشمیریوں کے لیے جلوس نکالتے ہیں، نہ عوام کے لیے نکالتے ہیں، چونکہ ہم نے ابھی ڈیلیور کرنا ہے سب یار کچھ. سوال جو پوچھا اس کا جواب دے دو. یہ خطرہ ہے کہ ہماری سیاست ختم ہو رہی ہے. تو میری اس سے گزارش یہ ہے کہ اقبال صاحب، مگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی پارٹی کے اندر بھی کچھ ایسے لوگ ہیں جن کو شاید اختلاف رائے ہو جس طرح کی چیزیں جا رہی ہیں؟ یا میرا تو گزارش یہ ہے کہ اگر آپ سنتے نہیں ہے تو پھر ٹاک شو کا مقصد کیا ہے؟ آپ سنیں. ان کا رونا ہر وقت اپنے اقتدار کے لیے ہوتا ہے، اپنی مقاصد کے لیے ہوتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ کشمیریوں کے لیے نکلتے تو ہم سب ان کا ساتھ دیتے، پورے ملک کا اور پوری عوام ساتھ دیتی. یہ تو کشمیریوں کی جو ایشو ہے یہ دبانے کے لیے نکلے، اور 15 سال پہلے بھی مولانا صاحب نے اس ایشو کو اس کے اوپر بھی آ جاتے ہیں. اقبال صاحب، ملک احمد صاحب، بالکل کنکلوڈنگ ریمارکس. دیکھیں گورنمنٹ جو ہے یہ بالکل اب ان کی جو پوزیشن ہے وہ آپ دیکھ لیں چیئرمین ابھی کون ہے کہ میں یہ کہتا ہوں کہ کوئی بھی ایونٹ پولیٹیکل ایونٹ وداؤٹ کانسیکوینس نہیں ہوتا. اس کا فطری رد عمل یہ ہے کہ یہ ایک دھرنے کا پیدائش ہے، یہ حکومت اس کا نتیجہ، اس کا آؤٹ کم ہے. کنٹینیوٹی اس کو وہاں سے ملی اور بعد میں یہ حکومت بنے پوری تحریک کے. تو اب کیسے ممکن ہے کہ جو اس حکومت کو چیلنج کرے گا وہ دھرنوں تک نہیں پہنچے گا؟ کنکلوڈنگ ریمارکس بہرمن تنگی صاحب، میرے پاس بالکل کچھ ہی سیکنڈ باقی رہ گئے. جی سوال تو کرے نا. جی کنکلوڈنگ ریمارکس آپ سے چاہیے کہ آپ لوگوں نے ساری چوریاں کیوں کی ہے؟ کشمیر کے لوگوں کے لیے آپ لوگ نکلتے 34,000 ارب مخلوص کیوں بنایا ملک کو؟ اگر آپ جیلوں میں بھی سہولتیں مانگتے. دیکھیے منیزہ 72 سالوں میں انڈیا کو منیزہ 72 سال میں انڈیا کو یہ جرت نہیں ہوئی تھی کہ وہ کشمیر کی جو یو این ریزولوشن کے مطابق ایک ڈسپیوٹڈ سٹیٹس تھی کشمیر کا، اس کو ختم کیا. لیکن آج نالائق حکومت کی وجہ سے اس ڈسپیوٹڈ سٹیٹس کو ختم کر کے 35 اے کے ذریعے، اور آج بھی میرے پی ایم صاحب سلیکٹڈ پرائم منسٹر کہہ رہے ہیں کہ ان کا جواب پتر سے دوں گا. تو میں یہی کہہ رہا ہوں کہ اس کے اوپر آپ کی دونوں کی اختلاف رائے ہے. میرا وقت بالکل بہت ختم ہو گیا. بہت بہت شکریہ اقبال خان صاحب، ہمیں پشاور سے آپ نے جوائن کیا. حاجی غلام علی صاحب JUI سے، بہرمن تنگی